السلام عليكم السلام عليكم ورحمة ورحمة الله الله وبركاته. وبركاته. بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. شروع الله شروع کے نام الله کے سے نام جو بڑا سے مہربان مہربان نہایت نہایت رحم کرنے والا ہے. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو وقعون ما قتلوا قل فادركوا وادرأوا أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے شہید بھائیوں کے بارے میں بیٹھے بیٹھے یہ باتیں بتاتے ہیں کہ وہ ہماری بات ماننے تو قتل نہ ہوتے. کہہ دو کہ اگر تم سچے ہو تو خود اپنے ہی سے موت کو ڈال دینا. صدق اللہ العظیم.